सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के 3 जजों का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला। गेजेट नोटिफिकेशन जारी। लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस सरफराज डोगर, सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो, बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला किया गया। जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाए जाने का इम्कान। जस्टिस आमिर फारूक की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती का इम्कान। इस्लामाबाद बार कौंसिल का हंगामी इजलास कुछ देर बाद होगा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से वज़ीर दाखिला की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा, अयाज सादिक ने हुकूमती और अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करने के लिए काबिल सताइश किरदार अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की बेहतर होती मौशी सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का बलूचिस्तान का दौरा। अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को 2 टोक वार्निंग। कहा, जो लोग गैर मुल्की अकाउंट की प्रॉक्सी हैं उन्हें अच्छी तरह पहचानते हैं। कौम और अफवाज की मुश्तरका कुव्वत से दोस्त नुमा दुश्मनों को हर सूरत शिकस्त दी जाएगी। मादरे वतन और अवाम के दिफा के लिए मुल्क दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। दुश्मनों का शिकार करेंगे, चाहे ये कहीं भी छुपे हों। अमरीकी सदर ट्रंप ने चीन, कनाडा और मेक्सिको से दरामदात पर महसूलात में इजाफा कर दिया। कनाडा और मेक्सिको से दरामदात पर मंगल से 25% टैरिफ आयद होगा। चीन से अमेरिका आने वाली अशिया पर 10% इजाफी टैक्स लगा दिया गया। व्हाइट हाउस ने कहा, किसी के लिए इस्तिस्ना नहीं, किसी मुल्क ने टैरिफ पर रद्द अमल दिया तो निमटने के लिए तैयार है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी जवाब में अमेरिका पर 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया। कहा, दिफा करना जानते हैं, हर सूरत अपने मुल्क के साथ खड़े होंगे। कनाडा और मेक्सिको अमेरिकी टैरिफ का मुकाबला करने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। मेक्सिको की सदर ने वज़ीर मईशत को अमरीकी मसनूआत पर टैक्स आयद करने की हिदायत कर दी। चीनी वज़ारत तिजारत का कहना है, अमरीका के इक़दाम का जवाब दिया जाएगा। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में शिकायत करेंगे। मुल्क भर में सर्दी की लहर। बालाई इलाकों ने बर्फ की चादर ओढ़ ली। मरी में बर्फबारी, दर्जा हरारत -3 तक गिर गया। गलियात, सवात और मनसहरा के सियाहती मकामात पर भी बर्फबारी। आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम और लेपा में बर्फबारी से मामूलात ज़िंदगी मुतासर। बलूचिस्तान के शिमाली अजला में यकबस्ता हवाओं ने ठंड बढ़ा दी। कलाफ में दर्जा हरारत -7, ज़ियारत -6 और कोयटा में -4 डिग्री रिकॉर्ड। कराची में भी ठंडी हवाएं। कम से कम दर्जा हरारत 11.8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाके धुंध की लपेट में। हद निगाह मुतासर होने के बायस मोटरवे मुख्तलिफ मकामात पर बंद की गई। हाफिजाबाद में धुंध और तेज रफ्तारी के बायस कार मुराद असगर चौक से टकरा गई। 5 अफराद जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी, लाशें अस्पताल मुंतकिल। मगरबी किनारे पर इसराइली जाहरियत बरकरार। सेहूनी फोर्सेस की जनीन में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ। मजीद 5 फलस्तीनी शहीद कर दिए। इसराइली फोर्सेस की 3 मकामात पर बमबारी। 16 साल का लड़का भी शहीद हुआ। तलकरम में घरों पर बमबारी में 1 फलस्तीनी शहीद और मुतादिद जख्मी हुए। 1 हफ्ते में शहादतें 17 हो गईं। जनीन समेत दीगर इलाकों में सेहूनी फोर्सेस ने दर्जनों फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया। इसराइली वजीर आज़म आज अमरीका के दौरे पर रवाना होंगे। 4 फरवरी को ट्रंप से मुलाकात करेंगे। कानपुर में मुलजिमान की गिरफ्तारी में नाकामी पर पुलिस ने मकान मिसमार कर दिया। घर में 2 मौजूद शीरखार बच्चे जाँ बहक हो गए। लवाहिकीन का कहना है, मलबे तले दबकर 3 माह का अनीस और 8 माह की बच्ची अमीरा जान से गए। पुलिस का कहना है, ऑपरेशन कत्ल केस के मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए किया गया। जाँ बहक बच्चों के रिश्तेदारों का लाशें रखकर एहतजाज। पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आदम अजीम सुपर लाइट वेट के आलमी चैंपियन बन गए। आदम अजीम ने वर्ल्ड चैंपियन लिपिनेट्स को 9वें राउंड में शिकस्त दे दी। आदम अजीम अब तक कोई मुकाबला नहीं हारे। आबाई ताल्लुक कोटली आज़ाद कश्मीर से है। आदम अजीम के भाई मिडल वेट बॉक्सर हसन अजीम का भी प्रो करियर में नाकाबिल शिकस्त आगाज। हसन अजीम ने स्वीडन के जेंसन ऑर्विंग को 4 राउंड्स में वाज़ेह शिकस्त दी। बॉक्सिंग का बड़ा मुकाबला ए स्पोर्ट्स और ARY ज़ैप पर बराह रास्त दिखाया गया।
ڈیرہ اسماعیل خان میں گاڑی پر فائرنگ، 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے گاڑی میں آگ لگ گئی۔ واقعے کی تحقیقات جاری۔ پولیس کے مطابق جاں بحق افراد کا تعلق بلوچستان کے علاقے قلعہ سیف اللہ سے ہے۔ اگر وہ ٹیبل کا مکالمہ چھوڑ کے سڑکوں کے مکالمے کی طرف چلے گئے ہیں تو حکومت بھی ڈائلاگ پھر اسی زبان میں کرے گی۔ اب آپ الجہاد الجہاد کے نعرے لگاتے ہوئے دارالحکومت پہ حملہ کرتے ہیں، یہ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ سارا کچھ ہم کریں، نہ کوئی ہمیں گرفتار کرے، نہ ہم پہ کوئی مقدمہ چلے، وہ فصل آپ بوئیں گے وہی کاٹے گی۔ پی ٹی آئی مکالمہ چھوڑ کر سڑکوں پر چلی گئی تو حکومت بھی مذاکرات اسی زبان میں کرے گی۔ ریاست پر حملہ کریں گے تو ریاست گلے میں ہار نہیں ڈالے گی۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان عرفان صدیقی کہتے ہیں احتجاج میں اس بار بھی پی ٹی آئی والے اکیلے ہوں گے۔ مہذب سیاسی جماعتیں ان کی آگ کا ایندھن نہیں بنیں گی۔ مولانا فضل الرحمان تخریب، تشدد اور جلاؤ گھراؤ کی سیاست نہیں کرتے۔ انہوں نے شاہد خاقان اور مفتاح سے رابطہ کیا تو 2 افراد کا اضافہ ہوگا۔ ابھی احتجاج شروع نہیں ہوا، ان کی زبان دیکھ لیں۔ نئی دلی میں کوئی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ حملہ کرے وہ تو کچل دیں گے۔ پی ٹی آئی مذاکراتی عمل میں خود ہی آئی اور خود ہی نکل گئی۔ وزیر اعظم کی پیشکش کو 2 گھنٹوں میں مسترد کر دیا۔ اسپیکر کو باضابطہ طور پر دونوں کمیٹیوں کی تحلیل کا نہیں کہا گیا۔ حکومت اور اپوزیشن نے مذاکراتی کمیٹیاں تحلیل کر دیں۔ اسپیکر آفس پی ٹی آئی اور حکومت کا نمائندہ نہیں سہولت کار ہے۔ سیاسی جماعتیں مذاکرات کے لیے کسی آفس کی پابند نہیں ہوتی۔ پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں 8 فروری کو احتجاج پرامن، آئینی اور بڑا ہوگا۔ ثوابی جلسے میں پورا کے پی شرکت کرے گا۔ 3 صوبوں کشمیر اور گلگت بلتستان میں لوگ اپنے شہروں میں احتجاج کریں گے۔ وکیل فیصل چودھری نے بتایا بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے اپوزیشن کو قومی ایجنڈے پر اکٹھا کیا جائے۔ حکومت سے مذاکرات بند، اپوزیشن سے بات جاری ہے۔ صدر آصف علی زرداری کی راولپنڈی میں شہید میجر حمزہ اسرار کے آبائی گاؤں آمد۔ شہید میجر کی قبر پر فاتحہ پڑھی اور پھول چڑھائے۔ صدر مملکت کی شہید کے اہل خانہ سے ملاقات میں اظہار تعزیت۔ میجر حمزہ اسرار کی وطن کے لیے خدمات اور عظیم قربانی پر خراج عقیدت پیش کیا۔ کراچی کے سرکاری کالج کی طالبات کی فیس ہڑپ کرنے والے سپرنٹینڈنٹ نے مبینہ طور پر زہر پی لیا۔ پولیس کا کہنا ہے 9 لاکھ سے زائد رقم لے کر فرار ہونے والے گورنمنٹ ڈگری کالج فار ویمن ناظم آباد کے سپرنٹینڈنٹ نے زہر پی لیا۔ ملزم کو تشویشناک حالت میں نجی اسپتال منتقل کیا گیا۔ اس کے صحت یاب ہونے پر جانچ پڑتال کی جائے گی۔ طالبات کی فیس پرنسپل نے جمع کرا دی، جس کے بعد طالبات کو ایڈمٹ کارڈ جاری کر دیے گئے۔ ایف بی آر فیس لیس سسٹم ناکام بنانے کا منصوبہ بے نقاب۔ واٹس ایپ گروپ بنا کر امپورٹرز اور ایجنٹ سے رابطہ کرنے والے ایف بی آر کے 3 ملازمین گرفتار۔ ایف بی آر حکام نے بتایا ایف بی آر فیس لیس سسٹم میں کرپشن کرنے والے افسران اور ایجنٹس کے خلاف کارروائی تیز کر دی گئی۔ گرفتار اپریزنگ آفیسر سے رابطہ رکھنے والے 45 کسٹم ایجنٹس کے لائسنس معطل کر دیے گئے۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے تحقیقاتی ٹیم کام کر رہی ہے۔ فیس لیس نظام کے بعد اپریزر اور افسران کا ایجنٹوں اور امپورٹر سے رابطہ ختم ہو گیا تھا۔ سسٹم ناکام بنانے کے لیے اپریزر نے جان بوجھ کر کنسائنمنٹ کلیئرنس میں تاخیر کی۔ واٹس ایپ گروپ بنا کر امپورٹر اور ایجنٹوں سے رابطہ کیا۔ پاک بحریہ کے نئے جنگی جہاز پی این ایس یمامہ کی کراچی آمد۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ نے پاکستانی سمندری حدود میں داخل ہونے پر جہاز کا استقبال کیا۔ کراچی بندرگاہ پر شاندار استقبالیہ تقریب کا اہتمام۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ ریئر ایڈمرل عبد المنیب مہمان خصوصی تھے۔ پی این ایس یمامہ ڈیفنس سسٹم، الیکٹرانک وارفیئر اور اینٹی وارفیئر کی خصوصیات سے لیس ہے۔
خوشی کی بات ہے کہ اس بار جو چیمپئنز ٹرافی وہ پاکستان میں ہو رہی ہے. خوشی زیادہ ہوتی ہے اگر کچھ میچز اقبال اسٹیڈیم میں بھی ہوتے ہیں. شائقین کرکٹ ادھر بھی اتنے ہی پرجوش ہیں جتنے پورے ملک میں ہیں. پاکستان میں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی رونقیں. چمچماتی ٹرافی کی رونمائی کا سفر پھر شروع ہو گیا. شیخو پورہ کے تاریخی ہرن مینار سے سفر کا آغاز ہوا، جس کے بعد ٹرافی فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم لے جائی گئی. ٹرافی کے دیدار کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد نے اسٹیڈیم کا رخ کیا. ٹرافی اپنی اگلی منزل ملتان روانہ. 14 دن کے ٹور میں ٹرافی 10 شہروں کا سفر کرے گی. چترال کی نتاشا جیت گئیں. گلگت کی ممتاز نعمت کی دوسری اور قندیل سلطان نے تیسری پوزیشن حاصل کی.